आदाब सलाम एजुकेशन जर्नी पर आप सभी का खैर मकदम है। आज के इस वीडियो में हम 2024 के CUET UG उर्दू का जो क्वेश्चन पेपर है उसको हल करने वाले हैं। तो इसमें सबसे पहले इक़्तिबास दिया गया है, उसके मुताबिक कुछ सवालात हैं और इस इक़्तिबास की रोशनी में हमें इसका जवाब देना है। हाली का नाम ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन और तखल्लुस हाली था। वो पानीपत में पैदा हुए। उन्होंने पानीपत और दिल्ली में तालीम हासिल की। उन्हें बाकायदा और सिलसिलावार तालीम का मौका नहीं मिला, लेकिन अपने इल्मी शौक़ और मुताले के ज़ौक़ की बदौलत उन्होंने फ़ारसी और अरबी में भी महारत हासिल कर ली थी। वो अपने ज़माने में राइज मजहबी और गैर मजहबी उलूम व फ़नून से पूरी वाक़फ़ियत रखते थे। हाली के अदबी ज़ौक़ की तरबियत दिल्ली के अदबी मजलिसों और शेफ़तहो गालिब की सोहबतों में हुई थी। इन सब चीज़ों ने मिलकर उन्हें एक अच्छा शायर और साहिब बसीरत नाक़िद व मुसन्निफ़ बना दिया। 1856 में ज़िला हिसार में वो कलेक्टर के दफ़्तर में मुलाजिम हुए। 1857 के हंगामों में ये मुलाजमत जाती रही। उसके बाद वो नवाब मुस्तफ़ा खां शेफ्ता से वाबस्ता हो गए और तकरीबन 8 बरस वो उनके साथ रहे। शेफ्ता के वफ़ात के बाद 1872 में लाहौर के गवर्नमेंट बुक डिपो में मुलाजिम हुए। यहाँ अंग्रेज़ी किताबों के उर्दू तर्जमों की इस्लाह की खिदमत उनके सुपुर्द हुई। 4 साल वहाँ रहकर वो दिल्ली वापस आए और एंग्लो अरबिक स्कूल में मुदर्रिस हो गए। 1887 में रियासत हैदराबाद ने उनके लिए 75 रुपये माहवार का वजीफ़ा मुकर्रर किया। 1891 में जब ये वजीफ़ा 100 रुपये माहवार हो गया तो हाली ने स्कूल की मुलाजमत छोड़ दी और पानीपत जाकर तसनीफ़ व तालीफ़ के कामों में मशगूल हो गए। वहीं उनकी वफ़ात हुई। पहला सवाल है, हाली का पूरा नाम क्या था? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर 3, ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन। अल्ताफ़ हुसैन हाली लाहौर के गवर्नमेंट बुक डिपो में कब मुलाजिम हुए? इसका सही और दुरुस्त ऑप्शन नंबर 4, 1872 में। रियासत हैदराबाद ने हाली के लिए 75 रुपये माहवार का वजीफ़ा कब मुकर्रर किया? तो इसका सही और दुरुस्त ऑप्शन नंबर 1, 1887। 1856 में हाली कहाँ मुलाजिम हुए? इसका सही और दुरुस्त ऑप्शन नंबर 2, कलेक्टर के दफ्तर में। हाली ने अपने इल्मी शौक़ और मुताले के ज़ौक़ की बदौलत किन ज़बानों में महारत हासिल कर ली थी? तो इसका सही ऑप्शन नंबर 4, फ़ारसी और अरबी। नवाब मुस्तफ़ा खां शेफ्ता से हाली कितने बरस वाबस्ता रहे? तो इसका सही ऑप्शन नंबर 2, 8 बरस। ये फिर दूसरा इक़्तिबास दिया गया है। टेलीविज़न की नशरियात का आगाज़ सबसे पहले 1920 में अमेरिका में हुआ था। हिंदुस्तान में 15 सितंबर 1959 में पहली बार तजर्बाती तौर पर टेलीविज़न नशरियात अमल में आई। 1961 से स्कूल टीवी का आगाज़ हुआ और मुस्तकिल तौर पर प्रोग्राम नश्र किए जाने लगे। यह प्रोग्राम तालीमी होते थे और ख़ास तौर से साइंस के असातिज़ा और तालिब इल्मों को नज़र में रखकर तैयार किए जाते थे। 1959 से 1965 तक हफ्ते में सिर्फ एक दिन 1 घंटे तक के प्रोग्राम दिखाए जाते थे। 1965 से रोज़ 1 घंटे का प्रोग्राम दिखाया जाने लगा। 1965 में पहली बार कुछ तफरीही प्रोग्रामों का भी आगाज़ हुआ, लेकिन तालीम, सेहत, देही मसाइल और मुख्तलिफ तरक्याती प्रोग्रामों को अब भी तरजीह हासिल थी। यह सिलसिला 1976 तक चलता रहा। उसी बरस टेलीविज़न से कारोबारी नशियात का आगाज़ हुआ। अब तक टेलीविज़न और रेडियो एक ही शोबे की 2 शाखें थीं और एक ही डायरेक्टर के तहत थी। इसी बरस टेलीविज़न को अलग मुस्तकिल इदारा बनाया गया, जिसे दूरदर्शन नाम दिया गया। 1982 में टेलीविज़न में इनकलाबी तब्दीलियाँ उस वक्त आईं जब सेटेलाइट के ज़रिए कौमी नेटवर्क कायम किया गया और कौमी नशरियात का सिलसिला शुरू हुआ। उसे बैक वक्त पूरे हिंदुस्तान में देखा जाने लगा और हिंदुस्तान में पहली बार रंगीन नशरियात अमल में आई। इसी साल टेलीविज़न पर पहली बार रास्त नशरियात का आगाज़ हुआ। एशियाई खेलों और नावाबस्ता ममालिक की कॉन्फ्रेंस को दूरदर्शन पर सीधा दिखाया गया। 1984 में हिंदुस्तान का पहला टीवी सीरियल हम लोग शुरू हुआ। टेलीविज़न की नशरियात का आगाज़ सबसे पहले किस मुल्क में हुआ? तो इसका सही ऑप्शन नंबर 2, अमेरिका में। हिंदुस्तान में पहली बार तजर्बाती तौर पर टेलीविज़न नशरियात कब अमल में आई? तो इसका सही ऑप्शन नंबर 4, 1959 में।
ہندوستان ٹیلی ویژن پر پہلی بار تفریحی پروگراموں کا آغاز کب ہوا؟ تو اس کا صحیح اور درست جواب آپشن نمبر 2 1965۔ ٹیلی ویژن میں سیٹلائٹ کے ذریعے قومی نیٹ ورک کب قائم کیا گیا؟ تو اس کا صحیح اور درست آپشن ہے آپشن نمبر 1 1982 میں۔ ہندوستان کا پہلا ٹی وی سیریل کا نام کیا ہے؟ تو اقتباس کے مطابق اس کا صحیح اور درست آپشن ہے ہم لوگ، آپشن نمبر 3۔ اسکول ٹی وی کا آغاز کب ہوا؟ تو اس کا صحیح اور درست جواب ہے آپشن نمبر 2 1961 میں۔ اب یہ تیسرا اقتباس ہے۔ اردو کا پہلا سفر نامہ یوسف خاں کمبل پوش کا عجائبات فرنگ ہے۔ یوسف خاں نے 30 مارچ 1837 میں کلکتہ سے پانی کے جہاز کے ذریعے انگلستان کا سفر کیا تھا۔ انہوں نے انگلستان کے شہر لندن میں قیام کیا۔ وہاں کی آب و ہوا، نئی نئی ایجادات اور وہاں کے باشندوں کا ذکر انہوں نے نہایت دلچسپ انداز میں کیا ہے۔ سر سید احمد خاں کے سفر نامے مسافران لندن کو بہت شہرت حاصل ہوئی۔ سر سید کے معروف معاصرین میں محمد حسین آزاد کا سفر نامہ سیر ایران اور مولانا شبلی کے سفر نامہ روم و مصر و شام بھی اہم سفر نامے ہیں۔ 20ویں صدی کے سفر ناموں میں منشی محبوب عالم کے 2 سفر نامے سفر نامہ یورپ اور سفر نامہ بغداد، قاضی عبدالغفار کا سفر نامہ نقش فرنگ بہت مقبول ہوئے۔ خواجہ احمد عباس کا مسافر کی ڈائری، پروفیسر احتشام حسین کا ساحل و سمندر، قرۃ العین حیدر کا جہان دگر اور شاہراہ حریر اردو کے دلچسپ سفر نامے ہیں۔ مشہور سفر نامہ نگاروں میں بیگم اختر ریاض، مستنصر حسین تاڑر کے نام بھی شامل ہیں۔ اردو میں چند مزاحیہ سفر نامے بھی لکھے گئے ہیں، جن میں ابن انشا، شفیق الرحمان اور مصطفیٰ حسین کے سفر نامے قابل ذکر ہیں۔ یوسف خاں کمبل پوش نے کس سفر نامے میں لندن کی آب و ہوا، نئی نئی ایجادات اور وہاں کے باشندوں کا ذکر نہایت دلچسپ انداز میں کیا ہے؟ تو آپشن نمبر 1 درست ہے عجائبات فرنگ میں۔ مسافران لندن کس کا سفر نامہ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب آپشن نمبر 3 سر سید احمد خاں کا۔ ذیل میں سے کون سر سید کے معروف معاصر ہے؟ تو اس کا صحیح آپشن نمبر 4 شبلی نعمانی۔ ذیل میں سے کون سا سفر نامہ قاضی عبدالغفار کا ہے؟ تو اس کا صحیح آپشن نمبر 2 نقش فرنگ۔ ذیل میں سے کس نے مزاحیہ سفر نامے لکھے؟ اس کا صحیح آپشن ہے آپشن نمبر 2 شفیق الرحمان۔ 30 مارچ 1837 میں کلکتہ سے پانی کے جہاز کے ذریعے انگلستان کا سفر کس نے کیا تھا؟ تو اقتباس کے مطابق اس کا صحیح آپشن نمبر 4 یوسف خاں کمبل پوش۔ اب یہ چوتھا اقتباس ہے، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اقتباس سے 4 5 6 سوال پوچھے جا رہے ہیں، تو اقتباس کافی اہم حصہ ہے۔ جس وقت موتی نگر کے پچھم کی چوٹیوں پر دھوپ کی پہلی چمک نظر آئی، اس وقت تک 6 بچوں کا یہ قافلہ 100 فٹ پہاڑ پر چڑھ چکا تھا اور بہت تھک چکا تھا۔ ہوا ٹھنڈی تھی، تیز تھی اور مخالف تھی، اس وجہ سے بچوں کو خالی پیٹ اوپر چڑھنے میں بہت دشواری ہو رہی تھی۔ للو کئی مرتبہ رو چکا تھا اور رجنی کے ہاتھ سے اس پر پٹ بھی چکا تھا۔ رجنی نے ذرا دیر اسے گود میں بھی لیا تھا، لیکن 12 برس کی لڑکی جسے پیٹ بھر کھانا نہ ملتا ہو، کیسے 2 سال کے بچے کو لے کر دور تک جا سکتی تھی؟ اس لیے للو چل سکے یا نہ چل سکے، اسے چلنا تو پڑے گا، ورنہ رجنی مار مار کر راستے ہی میں ختم کر دے گی۔ اس وقت تو وہ کچلی ہوئی ناگن کی طرح بفری ہوئی تھی۔ اسے سخت کوفت تھی کہ یہ 2 سال کا ہڈیوں کا ڈھانچہ میں جہاں جاؤں یا جو کام کروں میری راہ میں حائل رہتا ہے۔ اب دیکھو، اس وقت عیش و آرام کی دنیا صرف 400 فٹ اوپر ہے، اگر یہ نہ ہوتا تو میں کب کی وہاں پہنچ چکی ہوتی۔ رجنی کا غصہ دیکھ کر کلو، جو للو سے 2 سال بڑا تھا، اور منی، جو 4 سال بڑی تھی، سہمے ہوئے تھے اور ہانپ ہانپ کر ایک ایک قدم آگے بڑھ رہے تھے۔ البتہ تلسی اور رامو رجنی کی طرح تازہ دم تھے، بلکہ ان دونوں نے بھی للو کو باری باری گود میں ذرا ذرا دیر کے لیے اٹھا لیا تھا۔ کلو للو سے کتنے سال کا بڑا تھا؟ تو اس کا صحیح آپشن ہے آپشن نمبر 1 2 سال۔ رجنی کے علاوہ اور کس نے للو کو باری باری سے گود میں اٹھایا تھا؟ تو اس کا
درست آپشن ہے آپشن نمبر 3 تلسی نے. رامو نے بھی اٹھایا تھا، چونکہ رامو کا نام نہیں ہے اس لیے رامو نہیں ہوگا بلکہ تلسی ہوگا. 6 بچوں کے قافلے میں 12 برس کس کی عمر تھی؟ تو 12 برس عمر تھی رجنی کی. آپشن نمبر 3 صحیح ہے. رجنی کے ہاتھوں کون پٹ چکا تھا؟ تو اس کا صحیح اور درست جواب ہے للو. آپشن نمبر 4. کچلی ہوئی ناگن کی طرح کون بپھری ہوئی تھی؟ تو آپشن نمبر 2 کریکٹ ہے رجنی. یہ 2 سال کا ہڈیوں کا ڈھانچہ، میں جہاں جاؤں یا جو کام کروں میری راہ میں حائل رہتا ہے. یہاں 2 سال کا ہڈیوں کا ڈھانچہ کس کو کہا گیا؟ تو اس کا صحیح آپشن نمبر 1 یعنی للو. اب اس سے آگے جو حصہ ہے وہ دوسرے ٹاپک سے ریلیٹڈ ہے، اس لیے آج کے اس ویڈیو میں ہم اتنا ہی رہنے دیتے ہیں اور آئندہ پارٹ میں ہم اس کو کور کریں گے جو بچ گیا ہے. اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں.